محفلِ میلادِ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد ہوا چاہتا ہے. آپ تمامی حضرات سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اپنی نشستوں پر تشریف فرما ہو, سامنے سے یہ حلقہ بنا لیں, جو پیچھے دیوار کے پیچھے چلے گئے وہ آگے آ گئے, جو پیچھے بیٹھے ان سے گزارش ہے کہ سامنے آ جائیں, حلقہ بنا لیں تاکہ محفلِ میلاد کا شرمائیے نہیں, محبت سے, خلوص سے, عقیدت سے تشریف فرما. ایسے بیٹھو بھائی, جو حضرات نیچے تشریف نہیں رکھ سکتے ان سے گزارش ہے کہ وہ کرسیوں پر بیٹھ جائیں, ضعیف حضرات ہیں, معذور ہیں, ان سے گزارش کی کرسی پہ بیٹھے. اللہ سے محترم حلقہ رحمانی پاکستان لاہور کے ذیل اہتمام ہر سال محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد انتہائی عقیدت اور احترام سے کیا جاتا ہے, اور شہر لاہور میں داتا کی نگری میں محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد حلقہ رحمانی سے ان کے وابستگان بڑی عقیدت و محبت سے منعقد کرتے ہیں. آج کی محفل بھی حلقہ رحمانی کے وابستگان میں خصوصاً محروم محبوب جناب میرے ظہور احمد رحمانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صاحبزاد رحمان نے, ان کے کارکنان نے, ان کے احبہ نے, ان کے دوستوں نے مل کر یہ خوبصورت محفل سجائی ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہِ مقدس بنا میں میری یہ دعا ہے کہ مولا کریم ان تمام کے حضرات کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے, اور آپ حضرات جو دور دراز سے تشریف لائے ہیں اندر سے محبت سے اللہ تعالیٰ آپ کے جذبہ خیر کو قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صاحب نام حضور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سے سب کو سرفراز فرمائے. آپ اسٹیج کو دیکھ رہے ہوں اور اپنے اپنے دلوں میں سوال کر رہے ہوں گے کہ آج کی محفل میں ایک ایسی شخصیت کی کمی محسوس ہو رہی ہے جو مسلسل کو دبا کر سال ہر سال محفل کی اصل زینت بنے, بلکہ نقیب محفل بن کر حلقہ رحمانی کا پیغام آپ تک پہنچایا, ایسار ثواب کر کے یہ بھی بتایا کہ طریقہ ایسار ثواب کیا ہے. ہم بارگاہ مقدس میں ہوں پروردگار عالم کی بارگاہ میں, تو ایسار ثواب کریں اس کو کیسے پہنچایا جاتا ہے بڑے حسین انداز سے, بڑے خوبصورت لفظوں میں, ایک ایک لفظ موتی کی طرح, ایک ایک لفظ جو ہے نگینے کی طرح جڑا ہوا ہوتا تھا, اور وہ ذات جو آج آپ کی نظر نہیں آ رہی ہے حلقہ رحمانی پاکستان کے نقیب محفل حضرت مولانا محمد حنیف رحمانی ایڈوکیٹ بڑی عقیدت سے, بڑی محبت سے اپنی عیادت کے باوجود بھی تشریف فرما ہوتے, پچھلے سال بھی ہم ضد کر کے ان کو لے کر آئے اور دو محفلیں کرنے کے بعد وہ واپس چلے گئے تھے, اور میں یہ خبر دینا چاہتا ہوں کہ وہ گوہر نایاب ہم میں موجود نہیں ہے, وہ گوہر نایاب ہم میں موجود نہیں ہے. حنیف رحمانی دامن حنیف رحمانی رحمۃ اللہ تعالیٰ وصال فرما گئے, آج ان کے وصال کو تقریباً 70 ماہ بھی ہے, دعا کیجیے کر کے اللہ تعالیٰ ان کے مقام و مرتبے کو بلند سے بلند تر فرمائے, ان کی قبر کو رحمت و رضوان کا گہوارہ بنائے. موت پر ہمیں یقین ہے, موت سے کسی کو مفر نہیں, موت سے کس کو استغفاری ہے, آج وہ کر ہماری باری ہے. لیکن دنیا میں رہتے ہوئے انسان جب اعمال حسن کی طرف راغب ہوتا ہے, دین کے لیے کچھ کام کرتا ہے, شریعت
نے کہا تھا کہ جگر راہ وفا میں نقش ایسے چھوڑا لو, جگر راہ وفا میں نقش ایسے چھوڑا لو کہ دنیا یاد کرتی ہے تو یادیں چھوڑ آ جائے. اس سے کئی حضرات ملے, بکر شہر میں تین مجلسیں ہوئی, وہاں لوگ ملے, فیصلہ آباد میں محفل ہوئی وہاں لوگ ملے, اور سب نے حنیف رحمانی رحمت اللہ علیہ کی کمی کو شدت سے محسوس کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی اہل عقیدت اور اہل محبت ہیں, آپ کی نگاہیں متلاشی ہوں گی, آپ کی نگاہیں پہلے جستجو ہوں گی کہ حنیف رحمانی ابھی صاحب اب آ رہے ہوں گے, اب اس اسٹیج پر دروا خود ہوں گے, جانے والے تو ہمیں یاد بہت آئے, جانے والے تو ہمیں یاد بہت آئے گا, آپ سے دور سے ہی دل سے کہا جائے گا, بھائی آپ سے دور سے ہی اور دل سے کہا جائے گا, اور ان کے علمی معاملات کو دو ہی شعروں میں کہنا چاہوں گا کہ جگر جب جاپ ہو سکتا تو ہوتی ہے سحر پیدا. توجہ کیجیے, جگر جب جاپ ہو سکتا تو ہوتی ہے سحر پیدا, صدق کی روح کھل جائے تو ہوتا ہے گوہر پیدا, صدق کی روح کھل جائے تو ہوتا ہے گوہر پیدا. مجھے معلوم یہ بھی ہے کہ صدیوں کے تفکر سے کلیجا پھوٹ کے کرتی ہے فطرت ایک بشر پیدا, اور وہ ایک بشر حنیف رحمانی جس وقت میں تھا تو آج ہم میں نہیں ہے, لیکن ہمارا ایمان ہے کہ آج بھی اس کی روح یہاں موجود ہو. اللہ تعالیٰ تیرے شیخ طریقت خواجہ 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 صوفی شاہ محمد فاروق رحمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے وسیلے سے ان کی مغفرت فرمائے, ان کو مقام اعلیٰ عطا فرمائے اور اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے. انہی الفاظ پر میں گزارش کروں گا حضرت مولانا حافظ رفاقت صاحب رحمانی سے کہ وہ تشریف لائے اور قرآن حکیم فرقان حمید کی تلاوت میں محفل میلاد مصطفیٰ کا آغاز فرمائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, میلاد مصطفیٰ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاء
نعرہ تکبیر Ah, yeah.
Yeah.
Yeah.